सवाल हाँ एक सवाल है कि सूरह तलाक जो हमने पढ़ी है, मैंने कल ही अपनी बीवी से जिक्र किया था कि आप जरा ये सुन लेना, ये लिंक है और आप सुन लें या देख लें इसको। वो कहते नहीं नहीं मुझे मुझे क्या जरूरत है, मैं सूरह तलाक पढ़। मैंने नहीं नहीं आप देख लो, अच्छा है, इसके अंदर ये नहीं कि तलाक के लिए। तो क्या मतलब किस तरह तरगीब दिलाई जा सकती है उनको कि आप लाजमी इसको देखें, उन्हें उन्हें तफसील क्या पढ़ें। देखो, उनको तरगीब दिलाई जा सकती है कि इसके अंदर सिर्फ तलाक के मसाइल नहीं हैं, इसमें एक ख़ानदान को अच्छी तरह घर में घर के माहौल को पुरसकून रखने के, औलाद की तरबियत के, औलाद के हवाले से, मियाँ बीवी के एक दूसरे पर जो हुकूक हैं उनके हवाले से इसके अंदर बहुत सारी बातें हैं। और इंसान जब हर कोई अपने हुकूक व फ़राइज़ का ख्याल रखता है ना, अपनी अपनी हदूद में रहता है, तो कभी घर में क्लैश नहीं होता। और बाज़ औक़ात ऐसा मिजाज होना चाहिए इंसान का, बल्कि तरीक़ेकार यही होना चाहिए। जिस तरह हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब शादी की तो पहले दिन ही अपनी बीवी से कहा कि हम आपस में एक बात तय कर लें, इंसान हैं हम आपस में, तो एक बात तय कर लें कि मैं इंसान हूँ, मुझे भी कभी गुस्सा आ सकता है, तो जब मैं गुस्से में हूँ तो तुम नरम हो जाया करो, और जब तुम्हें गुस्सा आएगा तो मैं अपने आप को, ये नहीं कि मर्द कह के मैं क्यों जी अपनी मुँछ नीची करा, ये मुँछ नीची वाला मसला नहीं होता, ये कंप्रोमाइज़ होता है, घर के निज़ाम को चलाने वाला होता है। तो मैं अपने आप को नरम कर लिया करूँगा। तो इस उसूल के मुताबिक उनकी ज़िंदगी इतनी प्यारी गुजरी, इतनी प्यारी गुजरी। उम्मे दरदा बहुत आबिदा, ज़ाहिदा और नेक खातून थी, और अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्हें हकीम उस सहाबा कहा जाता था। सहाबा कराम में हकीम उल उम्मत का लक़ब उनको दिया जाता था। तो जब हज़रत अबू दरदा फौत हो गए तो उम्मे दरदा से बहुत नेक और किबार सहाबा कराम ने शादी करने की ख्वाहिश की, तो उन्होंने कहा नहीं, मैं अबू दरदा के साथ ही जन्नत में जाना चाहती हूँ। ये ऐसा प्यार होता है। आप दुनिया के अंदर, मैं कल के दर्स में एक बात कह रहा हूँ, यहाँ भी एक ऑनलाइन भी एक बात सुना दूँ, क्योंकि ईद आ रही है, ईद आ रही है, और ईद के मौके पर मैं कहता हूँ कि आम इज्तिमा के अंदर लोग आते हैं ना ईद नमाज पढ़ने के लिए, तो वहाँ ईद के खुशी का मौका है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि लिस्साइम फ़रहतान, रोज़ेदार को दो खुशियाँ मिलती हैं, फ़रहतुन इंदा फ़ित्रिही, एक खुशी जब रोज़ा इफ्तार करता है, यानी इफ्तार कर या तो हर रोज़ रोज़ा इफ्तार करता है, या फिर रमज़ान के 30 रोज़े मुकम्मल कर लेता है, और फिर उसके बाद ईद आती है। ईद उल फ़ितर इसको इसलिए कहते हैं, ईद उल फ़ितर इसलिए कहते हैं कि इफ्तारी के बाद ईद आई है, रोज़े रख के कंप्लीट करने के बाद, तो ये खुशी का मौका है। अब ऐसे खुशी के मौके पर कई किस्म के लोग हैं। आज भी मौका है, अगर कोई मेरी बात सुन रहे हैं, और मेरे अपने लिए भी आज ये नसीहत है कि कुछ लोग तो जिन्होंने रातों को क़याम भी किया है, रोज़े भी रखे हैं, कुरान की तिलावत भी की, इबादत भी करते रहे, साथ अपनी मेहनत मजदूरी रोज़ी भी कमाते रहे, तो वो तो इस बात में खुशी मनाते हुए सुन्नत के मुताबिक, जिस तरह नबी अलैहि फरमाया कि ईद नमाज के आने के लिए गुस्ल करके, साफ़ सुथरा लिबास पहन के, खुशबू लगा के, और ईद उल फ़ितर को आने से पहले कुछ खा के घर से जाना चाहिए। तो ये तो अच्छे कपड़े पहनकर, खुशबू लगाकर ईद नमाज पढ़ खुशी खुशी जा रहे हैं कि हमने कुछ मेहनत की है, मजदूरी की है, हम इसका अल्लाह ताला से अजर लेने के लिए जा रहे हैं। अल्लाह ताला से मुतालबा करेंगे कि अल्लाह हमें अजर दे। लेकिन जिसने रोज़े रखे ही नहीं, जो क़याम जब होता था तो उस वक्त भी ड्रामे देखता था, क़याम हो रहा होता था मस्जिदों में ये ताश खेल रहे होते थे, क़याम हो रहा होता था मस्जिद में वो नौजवान क्रिकेट खेल रहे होते थे मस्जिद के पास, क़याम हो रहा होता था उनका फुटबॉल का मैच हो रहा होता था। ना दिन में रोज़े रखे, ना रातों में क़याम किया, ना कुरान की तिलावत की। ये जब ईद के दिन काटन का सूट पहनकर और माया लगाकर उसको, और बाजू फैला फैला कर चलते ईदगाह की तरफ जा रहे होंगे, तो ये क्या सोच के जा रहे हैं। एक ही बात समझ में आती है कि या अल्लाह शुक्र है रमज़ान चला गया, पाबंदियाँ ख़त्म हो गई, यही है ना, और किया तो कुछ है नहीं। ऐसी जो नदामत है, इसका एहसास अगर हो जाए तो आज भी वक्त है। आज 28वां रोज़ा है, कल 29वां होगा, अल्लाह करे 30 हो जाए, तो ये वक्त है। आज भी अल्लाह ताला की बारगाह में सच्ची तौबा कर ले इंसान, अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांग ले, तो बाकी वक्त से भी फ़ायदा उठा सकता है। दूसरी बात ये कि ईद के मौके पर जब जाएंगे हम ईद पढ़ने के लिए, खुशी खुशी से दूसरों को मिलेंगे, खुशी खुशी से दूसरों को मिलेंगे। ये हमारे मुल्क का नहीं है, ये बांग्लादेश का एक साथी है, लेकिन हमारा मुसलमान भाई है, प्यार मोहब्बत से उसको कहते हैं तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनका। ये इंडिया से भाई हमारा, वो किसी और मुल्क से है, लेकिन जो हमारा सगा भाई है, सगा भाई है, हकीकी भाई है, माँ का बेटा और बाप का बेटा, माँ का बेटा और बाप का बेटा, वो हमारे पास खड़ा, उसकी तरफ देखते भी नहीं, ईद के दिन भी उसकी तरफ नहीं देखते। हमारी सगी बहन है, हम ईद के दिन भी उसको अस्सलाम वालेकुम नहीं कहते। तो ये कैसी खुशी है, ये कैसी खुशी है। और हमारी जो नाराज़गियाँ हैं, बाज़ औक़ात मामूली मामूली बातों पर नाराज़गी हैं, बाज़ औक़ात मामूली मामूली बातों पर नाराज़गियाँ हैं।
کہ جناب کیوں جی کئی سال ہو گئے یہ بندہ میرے ساتھ بات نہیں کر رہا. بھائی کیا ہوا؟ جی ایک دن یہ بیٹھا ہوا تھا تو میں نے پانی کا گلاس لا کے رکھا تو مجھے پتہ نہیں چلا میرے ہاتھ لگ گیا، اس کے بیڈ پہ پانی گر گیا تھا. تو وہ یہ صلح ہی نہیں ہو رہی جناب. ایسی ہماری معمولی بات. میں کھڑا تھا جی تو یہ میرے پاس سے گزر گیا. اس بعض کا انسان اپنی سوچ میں جا رہا تھا، اس کو پتہ نہیں چلتا کہ کون کھڑا ہے. تو اس نے مجھے سلام نہیں کہا، اپنے آپ کو اتنا فن خواہ سمجھتا تو ہم اس کو کیا سمجھیں. تو معمولی باتوں پر ہم نے ایسا ریا ہوتا ہے. شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے کہ اگر کسی نے ہم پر زیادتی بھی کی ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ جو آدمی اس آدمی کو معاف کر دیتا ہے جس نے اس پر زیادتی کی اور صلح کے لیے آگے بڑھتا ہے، وَخَيْرُهُمْ الَّذِي يَبْدَأُ بِالسَّلَامِ، وہ بہتر ہے کہ جو سلام میں ابتدا کرتا ہے اور دوسرے کو معاف کر دیتا ہے. تو معافی سے، تواضع اختیار کرنے سے اللہ تعالیٰ بندے کو عزت دیتا ہے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو آدمی دوسرے کی زیادتی اس کو معاف کر کے درگزر کر کے اور اس کو معاف کر دیتا ہے، اللہ اس کو عزت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو عزت دیتا ہے. دوسری طرف شیطان ہے، وہ کہہ رہا نہ صلح کر لو گے تو کیا وہ کہے گا مجھ نیچی کر لی، اب ناک کٹوا لی، اب ڈر گئے، اس طرح کی وہ باتیں کرتا ہے. تو شیطانی وسوسے یہ ہیں کہ صلح کی راہ میں رکاوٹ. اور پیارے نبی فرما رہے ہیں کہ تم آگے بڑھ کر صلح کرو گے، تم تواضع اختیار کرو گے، اس کو معاف کر دو گے، اللہ تمہیں عزت دے گا. تو ہر مسلمان کو اپنے پیارے نبی کی بات پر یقین کرتے ہوئے دل میں جو قدورتیں ہیں، ناراضگیاں ہیں، ان کو دور کر کے صاف کر کے عید کے میدان میں آنا چاہیے. اگر نہ دلوں میں اگر اسی طرح بغض اور کینہ ہو، عداوت ہو، تو اللہ تعالیٰ ایسے موقع پر بھی معاف نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے عمل بھی قبول نہیں کروں گا. انذروا ھذین حتی یصطلحا، یہ مسلمان دو جو آپس میں ناراض ہیں، دو بھائی، دو بہنیں، دو دوست، جب تک یہ صلح نہیں کریں گے اللہ فرماتے ہیں اس وقت تک ان کے عمل کو روکے رکھو. تو ہمیں عید کے دن آنا چاہیے اور اپنے دل کو صاف کر کے دوسروں کے بارے میں، اور کسی نے ہم پر زیادتی بھی کی ہے تو شرح صدر کے ساتھ اس کو معاف کر دیں کہ کوئی بات نہیں ہے، اور خود آگے بڑھیں. اگر آپ کے آگے بڑھنے سے، صلح کرنے سے وہ نہیں اس بات پہ ایگری ہوتا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر دونوں کا بوجھ وہ اٹھائے گا. گناہ گار وہ ہوگا جو پہل کرنے والے کے اس اقدام کو قبول نہیں کرتا اور اس کی قدر نہیں کرتا. تو اس لیے ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ناراضگیاں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، یا اور میں خصوصی طور پر سورۃ طلاق کے حوالے سے یہ بات کہوں گا کہ اس میں اپنے گھر کو، نظام کو چلانے کے لیے آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جہاں نکاح کی غرض و غایت بیان کی نا، کل اس آیت کا میں نے ایک جملہ آپ کے سامنے ایک حصہ پڑھا تھا، اب اس کو مکمل کرتا ہوں، اس کی غرض و غایت بھی پتہ چل جائے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شادی کے غرض و غایت میں سے یہ شادی جو ہے بیوی انعام ہے اللہ کی طرف سے آپ کی جنس میں سے. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، پہلے فرمایا تسکنوا، اس پر میں نے کل بات کی تھی، آگے دو لفظ چھوڑ دیے تھے، آج ان پر بات کرتا ہوں. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تسکنوا الیہا. مولانا ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ نے بڑی اچھی تفسیر کی کہ انسان کی زندگی میں ایک ٹھہراؤ آئے شادی کرنے کے ساتھ، اس کو سکون ملے. فرماتے ہیں آگے دو لفظ استعمال کیے اللہ تعالیٰ نے، مودہ و رحمہ. کہتے ہیں مودت کا معنی ہے کہ وہ محبت جو انسان دل کی گہرائیوں سے کرتا ہے، مودہ کا تعلق دل کی گہرائیوں کے ساتھ ہے. تو فرماتے ہیں کہ اس کا معنی یہ ہے کہ شوہر دل کی گہرائیوں سے اپنی بیوی کے ساتھ محبت کرے، اور بیوی دل کی گہرائیوں سے خلوص اور وفا کے ساتھ اپنے شوہر کے ساتھ محبت کرے. فرماتے ہیں اس طرح. اور پھر فرمایا رحمہ کا لفظ استعمال کیا مودہ کے بعد. کہتے ہیں رحمت کا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ میرا بندہ، یہ شوہر بھی اور بیوی بھی، یہ دونوں فریق جو ہیں یہ انسان ہیں، ان کو کبھی غصہ بھی آ جاتا ہے، ان سے غلطی اور کوتاہی بھی ہو جاتی ہے. تو رحمہ کا لفظ اس لیے اللہ رب العزت نے استعمال کیا کہ دونوں ایک دوسرے کی کوتاہیوں سے درگزر کریں. اگر ایک سے غلطی ہو جائے تو دوسرا اس کو معاف کر دے، اس کے لیے رحمت کے جذبات اپنے دل میں رکھے. اور اگر شوہر سے کوئی کوتاہی ہو جائے تو وہ اپنے بیوی اس کے بارے میں کہ کوئی بات نہیں، تھکا ہوا آیا ہے، نہیں اس کو یاد رہا ہوگا، یہ نہیں کہ ایک چیز کا مطالبہ کیا کہ بازار سے لیتے آنا اور اس کو بھول گیا بیچارہ، یا رش میں پھنسا ہوا تھا تو آتے ہی جناب اس کو کہا ابھی نکل جاؤ گھر سے، کیا لے کر نہیں آئے، یہ نہیں. تو یہ بھی بات صحیح نہیں. انسان اور یہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں رحمت کے جذبات رکھیں. بیوی سے کوئی کوتاہی ہو جائے، ناشتہ جلدی تیار نہیں ہوا، کپڑے استری نہیں ہوئے تو کوئی بات نہیں،
کر دے گی، یا آدمی سمجھ لے کہ ہو سکتا ہے مصروف ہو بچوں میں، نہیں اس کو ٹائم ملا، تو یہ رحمت کے جذبات دونوں رکھیں تو گھر کا نظام بہت اچھا چلتا ہے، اور گھر وہی بہتر ہوتا ہے جس میں پیار و محبت کے ساتھ شوہر اور اس کی بیوی زندگی بسر کریں۔ اس کا بچوں کی تربیت پر بھی بہت اثر پڑتا ہے، اور ماحول پر بھی بہت اثر پڑتا ہے، اور انسان خود بھی سکون میں رہتا ہے۔ جو ہمیشہ چھوٹی چھوٹی بات پہ تنقید کرنے والے، چھوٹی چھوٹی بات کو نوٹ کرنے والے، ایسے معاملات میں مداخلت، میں کہتا ہوں شوہر کو کرنی نہیں چاہیے۔ مثلا کچن کا کام بیوی کے ذمہ، شوہر کا کام باہر سے کما کر لانا ہے اور راشن لا کر دینا۔ اب یہ کھڑا ہو جائے، ہلدی زیادہ کیوں ڈالی، نمک کم کیوں ڈالا، مرچ اتنی ڈالو، مرچی اتنی ڈالو، یہ چیز اتنی ڈالو، یہ چھری ایسے پکڑو، یہ پیاز ایسے کاٹو، یہ خام خواہ، یہ برتن یہاں کیوں رکھا ہوا بھئی؟ اس کا گھر کا وہ گھر کی وزیر ہے آپ کی، وہ گھر کی رکھوالی کرنے والی ہے، گھر کے نظام کو مینٹین کرنے والی، اس کو بھی تو کوئی اختیارات دو نا، کہ سارے اختیار تم یہی لینا چاہتے کہ تو یہ انسان اس کے کام میں مداخلت نہ کرے، اور بیوی شوہر کے کام میں مداخلت نہ کرے، اس کے بارے میں اپنا دل صاف رکھے۔ شوہر اس کو پتہ ہے، اس سے ڈیل کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں، اس کو کسی کمپنی کی جو مدیر ہے وہ بھی فون کر رہی ہے، کسی کمپنی کی کوئی مینیجر لڑکی، یہ اس کا کاروباری معاملہ ہے، یہ ایک مشکل بن چکی ہے کہ کاروبار بعض اوقات ایسے کرنا پڑتا ہے کہ فون سننا پڑتا ہے، تو فون اس کو باہر سے آئے تو بیوی جو اس سے گھر سر پہ اٹھا لے، تجھے لڑکیوں کے فون آتے تھے، کم از کم دونوں ایک دوسرے کے بارے میں اعتماد تو رکھے نا، اعتماد اور یقین کی فضا تو رکھے نا، تو پھر گھر چلتا ہے۔ بدگمانیوں سے گھر نہیں چلتے، کسی کے کام میں بیجا مداخلت سے گھر نہیں چلتے، اور یہ میرا پیغام سب کے لیے ہے، اور اس حوالے سے یہ درس سننا چاہیے سب۔ جزاکم اللہ خیر۔